الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھاں تے کروڑاں درود السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تے انہاں دی آل پر مذہبی وز میں سنا میزبان چودھری وکاس سو تقریب اپنا فیملی یوٹیوب چینل وکاس کشمیری ولاگ جی بالکل امید کرنا کہ سارے ٹھیک ٹھاک ہو خوش باش ہو تے جڑی اپنی زندگی ہے وہ انتہائی احسن طریقے نال گزارنے پہ ہو بالکل ویورز اج ہے دعا روزہ امید کرساں کہ سنا جڑا نا روزہ وہ بہترین گزری رہا سی تے ماشاءاللہ سن پہلا سب تو پہلا چیک کرنے موسم ماشاءاللہ انتہائی خوبصورت موسم ہے چار شٹ چڑھے پے تے بارش بھی لینے نے امکان تے جناب اج ہے جمعہ سارے تو پہلے سارے کی جمعہ مبارک تے انشاءاللہ اج جمعہ پڑھساں تے مزید جڑی کوئی دیہڑی نے روٹین ہوئی وہ تسا نال شیئر کرساں تے ہوں اج نے ولاگ نہ کرنے آغاز تے ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ جنہیں سارے چینل کی سبسکرائب نہیں کیتا وہ سارے چینل کی سبسکرائب کری لو تو ہوں چلیں آج نہیں اس خوبصورت جی ویڈیو لی سائڈ جی تو بھنا برو فائنلی ہوئی ہے جناب تیار تو جا رہے ہیں کنی جمعہ پڑھنے سے تو جمعہ پڑھنے ہیں تو پھر سی ویڈیو نے اگے ملنے ہیں غار حرا کا ہی انتخاب کیوں فرمایا اس کی بڑی جی تو بھنا برو جمعہ شمعہ پڑھی تے ہوں آئی ہیں واپس گھر تے روزہ کھلنے تقریباً پونا گھنٹہ باقی ہے تو جڑا موسم ہے وہ ماشاء اللہ انتہائی خوبصورت ہے ٹھیک ہے بارش لگی ہے صبح نہیں تقریباً دو بجے نال شروع ہوئی سی بارش تو اجے تک لگی ہے تو یہ اللہ کی شان ہے کہ وہ گرمیوں بھی سردی دینا سنتا کسی کو کہ میں جیکٹ لائی ہے سردی نہیں زیادہ کہ جیکٹ لانی پی ہے تو ہوں ان شاء اللہ جی افطاری کر ساؤں اسی مناظر دساں جی تو پینا پرو ہوں جناب اساں کل بات کرنے ہیں چودھری بلال صاحب نال انہوں نے پوچھنے کہ تساں روزہ رکھے آ یا کو نہیں رکھے آ ہاں جی بلال صاحب کیا حال ہے ٹھیک ہے روزہ رکھے رکھے اللہ اج کتنا روزہ ہے کل بھی رکھے سے کوئی نہیں کل بھی رکھے سی تو دیہڑی کل دیہڑی کتنے بڑی روٹی کھا دیے 12 بجے کھانے ہو ہر ویلا 12 بجے کھانے ہو تو 12 بجے کھانے روزہ تو نہیں ہونا وہ جنا روزہ ہے روزہ کھول سو اللہ دیہڑی دیہڑی روٹی کون کھا دیہڑی بھی کھدی ہے تو ہوں شامی بھی کھا سو تو شامی نہ کھو دتا کیا سی کھا سو اللہ ہوں جناب لائیے چودھری بلال صاحب نے گپ تو ہوں سی اگے افطاری دسنے تو پھر اس تو بعد ملنے ویڈیو نے اینڈ کرساں تو نال ہی کرساں ایڈیٹنگ تو نال ہی کرساں اپلوڈ تو پھر ان شاء اللہ اگلے ولاگ ملساں تو اس ویلے تک میری اجازت دس